بسم الله الرحمن الرحیم. حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ مجھے ایک دیوبند نے توحید سکھائی. کسی نے پوچھا حضرت وہ کیسے؟ فرمانے لگے کہ میرے ہمسایہ میں ایک دیوبی رہتا تھا. میں ایک مرتبہ اپنے گھر کی چھت پر بیٹھا گرمی کی رات میں قرآن پاک کی تلاوت کر رہا تھا. ہمسایہ سے میں نے ذرا اونچا اونچا بولنے کی آواز سنی. پوچھا بھائی خیریت تو ہے، کیوں اونچا بول رہے ہو؟ جب غور سے سنا تو مجھے پتہ چلا کہ بیوی اپنے میاں سے جھگڑ رہی تھی. وہ اپنے خاوند کو کہہ رہی تھی کہ دیکھ تیری خاطر میں نے کتنی تکلیفیں برداشت کی، فاقے کاٹے، سادہ لباس پہنا، مشقت ہی اٹھائی، ہر دکھ سکھ تیری خاطر میں نے برداشت کیا، اور میں تیری خاطر ہر دکھ برداشت کرنے کے لیے اب بھی تیار ہوں. لیکن اگر تو چاہے کہ میری سیوا کسی اور سے نکاح کر لے تو پھر میرا تیرا گزارا نہیں ہو سکتا، مگر تیرے ساتھ کبھی میں نہیں رہ سکتی. فرماتے ہیں کہ یہ بات سن کر میں نے قرآن پاک پر نظر ڈالی تو قرآن مجید کی آیت سامنے آئی جس کا مفہوم کچھ اس طرح ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے بندے، جو بھی گناہ لے کر آئے گا میں چاہوں گا سب معاف کر دوں گا، لیکن میری محبت میں کسی کو شریک بنائے گا تو پھر میرا تیرا گزارا نہیں ہو سکتا.